बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू उम्मीद टीवी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप यकीन नहीं करोगे कि एक ऐसा टाइम था जब पाकिस्तान एयरलाइन को दुनिया की वन ऑफ द बेस्ट एयरलाइन कंसीडर किया जाता था। इस लेवल का लग्जरी ट्रैवल और खाना था कि एमिरेट्स एयरलाइन ने भी पाकिस्तानी एयरलाइन से इंस्पिरेशन ली थी। और जबकि आज के दिन हालत इतनी खराब हो गई है कि लाखों अरबों के लॉसेस के बाद गवर्नमेंट मजबूर हो गई है इस एयरलाइन को बेचने के लिए, प्राइवेटाइज करने पर। ऐसा क्या हुआ कि पाकिस्तान एयरलाइन दुनिया की ग्रेट एयरलाइन बन गई थी? आइए आज जानते हैं पाकिस्तान एयरलाइन की इंटरेस्टिंग स्टोरी इस वीडियो में। तो वीडियो को मजीद आगे बढ़ाने से पहले उम्मीद टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिए। ये कहानी सिर्फ पाकिस्तान एयरलाइन की हिस्ट्री की नहीं बल्कि बरसगीर पाक व हिंद की सिविल एविएशन की हिस्ट्री की है। 1903 वो साल था दोस्तों जिसमें अमेरिकन माहिरीन राइट ब्रदर्स ने दुनिया का पहला एयरप्लेन उड़ाने का आजाद हासिल किया। इसके करीब 8 साल बाद 1911 में पहला हवाई जहाज उड़ाया गया बरसगीर पाक व हिंद में। इस प्लेन को उड़ाने वाले एक फ्रेंच आदमी थे जिनका नाम हेनरी पैकेट था। इन्होंने पहली फ्लाइट इलाहाबाद से नैनी तक की, 15 मिनट पहली फ्लाइट की जिसमें हजारों हाथ थे। जी हाँ, आपने ठीक सुना, बरसगीर की पहली फ्लाइट मेल कैरी कर रही थी। इसके करीब 35 साल बाद 23 अक्टूबर 1946 को कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की हदायत पर बरसगीर की मशहूर कारोबारी शख्सियत मिर्ज़ा मोहम्मद अली इस्फ़हानी ने पाकिस्तानी इंटरनेशनल एयरलाइन PIA की बुनियाद रखी। इस वक्त इसे पाकिस्तान एयरलाइन नहीं कहा जाता था बल्कि इसका नाम ओरिएंट एयरवेज था। यहाँ तक पहुँचना इनके लिए आसान नहीं था क्योंकि मोहम्मद अली जिन्ना जानते थे कि पाकिस्तान बनने के बाद इस मुल्क को बैनुल अक़वामी ममालिक के साथ मुंसलिक करने के लिए एयरलाइन का आगाज एक अहम संग मील साबित होगा। ओरिएंट एयरवेज को बाकायदा तौर पर कलकत्ता में लॉन्च किया गया और ओरिएंट एयरवेज ब्रिटिश इंडिया में पहली मुस्लिम कंट्रोल्ड एयरलाइन बनी। इससे पहले बरसगीर में ऑपरेट करने वाली एयरलाइन इंपीरियल एयरलाइन थी जो कि 1924 को कायम की गई और ये एयरलाइन बरतानिया बरसगीर पाक व हिंद, मौजूदा पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश और श्रीलंका के दरमियान राब्ते का अहम जरिया थी। ओरिएंट एयरवेज जो कि कलकत्ता में कायम की गई थी, इसके चेयरमैन मिर्जा मोहम्मद अली इस्फ़हानी थे और एयर मार्शल ओके कार्टर इस एयरवेज के मैनेजर थे। ओरिएंट एयरवेज को बाकायदा तौर पर पहला ऑपरेटिंग लाइसेंस पाकिस्तान की आज़ादी से 3 माह कबल मई 1947 को मिला। ओरिएंट एयरवेज ने अपना पहला प्लेन डोगलस DC-3S टेम्पो ऑफ टेक्सास से खरीदा और 4 जून 1947 को पहला हवाई ऑपरेशन कलकत्ता से अकियाब, म्यांमार के शहर और अकियाब से रंगून तक किया। ओरिएंट एयरवेज के ऑपरेशनल होने के 2 माह बाद ही बरसगीर पाक व हिंद के दरमियान ब्रिटिश राज खत्म हो गया और इससे 2 रियासतें पाकिस्तान और भारत मार से वजूद में आए। पाकिस्तान के वजूद के बाद भारत से लोगों को पाकिस्तान मुंतकिल करना एक बड़ा चैलेंज था। ओरिएंट एयरवेज ने BOAC एयरक्राफ्ट की मदद और पाकिस्तानी गवर्नमेंट की सरपरस्ती में पाकिस्तानी लोगों के लिए दिल्ली और कराची में रिलीफ ऑपरेशन और ट्रांसपोर्टेशन में बहुत अहम किरदार अदा किया। MA इस्फ़हानी ने ओरिएंट एयरवेज को कलकत्ता से कराची मुंतकिल कर दिया। ओरिएंट एयरवेज ने वेस्ट और ईस्ट पाकिस्तान को आपस में बाहमी तौर पर जोड़ने के लिए वाइटल रोल प्ले किया। ओरिएंट एयरवेज के प्लेन के 2 विंग्स को ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान के दरमियान एक अहम राब्ते के तौर पर जाने लगा। 3 मेंबर्स, 12 मैकेनिक्स और DC-33S प्लेन के साथ ओरिएंट एयरवेज का ऑपरेशनल शेड्यूल जारी हुआ, जिसकी इब्तदाई रूट्स कराची से लाहौर, लाहौर से पेशावर, दूसरा रूट कराची से कोयटा और कोयटा से लाहौर, जबकि तीसरा रूट कराची से दिल्ली, कलकत्ता और ढाका तक जाता था। 1949 के आखिर तक ओरिएंट एयरवेज ने 10 DC-3S और कन्वेयर 3 और 240S के प्लेन हासिल कर और इनके प्लेन्स को इन रूट्स पर ऑपरेटेड कर दिया गया। 1915 में यह ज़ाहिर हो गया था कि पाकिस्तान की बढ़ती हुई ज़रूरियात को पूरा करने के लिए इस डिपार्टमेंट में मज़ीद एक्सपेंशन की ज़रूरत है। ओरिएंट एयरवेज प्राइवेट ओन्ड एयरवेज थी, इसके पास रिसोर्सेज कम होने की वजह से इसकी ग्रोथ फ्यूचर में बढ़ती नज़र नहीं आ रही थी। फिर पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि पाकिस्तान की प्राइवेट ओन्ड एयरलाइंस को नेशनलाइज कर दिया जाएगा। इसका मतलब यह है कि जितनी भी एविएशन कंपनीज पाकिस्तान में काम कर रही थी सरकारी बन जाएंगी। पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने क्या किया कि ओरिएंट एयरवेज समेत तमाम डोमेस्टिक एयरलाइंस को पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन में मर्ज कर दिया। पाकिस्तानी गवर्नमेंट के इस फैसले से प्राइवेट एविएशन के सिस्टम को झटका लगा, लेकिन MA इस्फ़हानी इसके खिलाफ कुछ न कर सके। ये नहीं कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट इसके अगेंस्ट थे, बल्कि वो फ्यूचर में एविएशन सेक्टर की ग्रोथ को लेकर फैसला कर रहे थे।
اور بالآخر 10 جنوری 1955 کو PIAC آرڈیننس 1955 کے تحت اورینٹ ایئر ویز کو پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن میں مرج کیا گیا۔ اس سے پہلے اورینٹ ایئر ویز نے مینٹیننس فیکلٹیز، ٹرین پائلٹ، انجینئرز، ٹیکنیشینز کا ایک متحرک جال بچایا ہوا تھا، جو کہ پاکستان کی نئی ایئر لائن PIA کے لیے بہت بینیفیشل ثابت ہوا۔ لیکن ایک چیز امپورٹنٹ تھی کہ اورینٹ ایئر ویز سے پہلے انٹرنیشنل ایئر لائن میں تبدیلی تک مرزا محمد علی اصفہانی صاحب پاکستان ایویشن سسٹم کا حصہ رہے، اور پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کا پہلا چیئرمین اور مینیجنگ ڈائریکٹر بھی ایم اے اصفہانی صاحب کو چنا گیا۔ اس وقت پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن میں کوالٹی کا کھانا دیا جاتا تھا، گرینڈ لاؤنجز تھے۔ PIA کا ایک شاندار سلوگن گریٹ پیپل ٹو فلائی وتھ تھا۔ جیسا میں نے بتایا، لگژری ٹریول، ورلڈ کلاس کھانا اور سب سے بڑھ کر پیسنجر کو ان کی ڈیسٹینیشن پر وقت پر پہنچانا۔ یہاں تک کہ ایمریٹس ایئر لائن، جو کہ آج دنیا کی ون آف دی بیسٹ ایئر لائن ہے، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن سے انسپریشن لی تھی۔ اس کا کریڈٹ پاکستان ایویشن کے ممبرز کو جاتا تھا، جو کہ ریگولر بیسس پر پلینز کی مانیٹرنگ کرتے تھے۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی کہانی اس کے ریکارڈ کے بغیر ادھوری ہے۔ سال 1960 کو PIA نے لندن سے کراچی اور کراچی سے ڈھاکہ جانے کے لیے اپنا پہلا بوئنگ 707 جیٹ لانچ کیا، جو کہ اگلے سالوں میں بہت کامیاب رہا۔ ایویشن کے سرکل میں پاکستان انٹرنیشنل ایئر کی لائن کی ان سالوں کو گولڈن ایئرز آف PIA کہا جاتا ہے۔ اس کی ڈیولپمنٹ، ایکسپینشن اور گروتھ کو لے کر ساری دنیا اس کی تعریف کے بنا نہ رہ سکی۔ پاکستان ایشیا کا پہلا ملک بن گیا جس نے پہلی دفعہ جیٹ ایئر کرافٹ اپریٹ کیا، اور 1961 میں پاکستان ایئر لائن انٹلانٹک اوشن کراس کرتے ہوئے کراچی سے نیو یارک تک پہنچ گیا۔ سال 1962 کو PIA بادلوں کا سینہ چیرتے ہوئے کراچی سے لندن کا سب سے تیز ترین سفر کیا اور یہ ریکارڈ اپنے نام کر۔ PIA نے اپنا یہ سفر 6 گھنٹے 43 منٹ اور 51 سیکنڈ میں مکمل کیا اور دنیا کی تیز ترین ایئر لائن بن گئی۔ یہ ریکارڈ جہاں ختم نہیں ہوتے، بلکہ 29 اپریل 1964 کو بوئنگ 720B PIA پہلی ایئر لائن بنی جس نے ایک نان کمیونسٹ ملک کراچی سے اڑان بھری اور کارلٹن سے ہوتی ہوئی شنگھائی چائنا اتری۔ یہ وہ دور تھا جب پاکستان ایئر لائن پاکستان کے پازیٹیو فیس کو دنیا میں فٹ کرتی اور نمائندگی کرتی تھی۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کا یونیفارم، جو کہ بہت خوبصورت اور دیدہ زیب تھا، جسے فرینچ ڈیزائنر پیئر کارٹن نے ڈیزائن کیا، دنیا میں ایک الگ ہی پہچان تھی۔ یہی کہانیاں ہیں جو بتاتی ہیں کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کتنی اسپیشل ایئر لائن ہوا کرتی تھی اپنے زمانے کی۔ پاکستان فلائرز کافی لوئل تھے PIA کو لے کر، اس لیے اب بات اتنی شاکنگ لگتی ہے کہ اب حالت اتنی کیوں خراب ہوگی، کیوں PIA پچھلے 20-30 سالوں میں ناکام ہوگی۔ پاکستان ایئر لائن نے 2012 سے لے کر 2023 تک $7.1 بلین کا نقصان کیا، اور جب کہ بات کی جائے 2023 کی تو سال کے آخر تک PIA $550 ملین تک کا نقصان تخمینہ لگایا جاتا ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ کیوں پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن لاس میں جا رہی؟ اس کے پیچھے کچھ ریزن بڑے اسٹیٹ فارورڈ اور فیکٹ بیسڈ ہیں۔ فار ایگزامپل، پاکستان میں سیاسی استحکام نہ ہونا، جس کی وجہ سے کوئی گورنمنٹ ٹھیک طرح کام نہیں کر پاتی اور اپنی مدت سے پہلے فارغ کرتی جاتی ہے، جس سے ملکی پالیسیز میں ہر روز اکنامک چینجز آتے رہتے ہیں اور ملک سمیت اکانومی کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اس کے علاوہ سیلری کے ایکسپینسز بھی بڑھتے جا رہے تھے اور ایویشن عملے کی بدنیتی سے کمپنی کو بہت لاسز اٹھانے پڑ رہے تھے۔ آنے والے سالوں میں کچھ اور ایسے ہی خراب فیصلے لیے گئے PIA کو لے کر، جیسا کہ ریونیو جو پیسنجر سے آ رہا تھا وہ کم ہوتا جا رہا تھا سال بر سال، کیونکہ اور انٹرنیشنل ایئر لائنز آ رہی تھی اور آپشن تھے پیسنجر کے پاس فلائٹ کرنے کے لیے۔ پاکستانی سرکار نے سوچا کہ کچھ اور انٹرنیشنل روٹس اوپن کر دے اور پیسنجرز آئیں گے PIA میں بیٹھنے کے لیے، لیکن یہ ٹیکنیک بھی نقصان دہ ثابت ہوئی۔ اس کے علاوہ کہا جاتا ہے کہ PIA نے اپنی ضرورت سے زیادہ عملہ ہائر کر رکھا ہے جن کی ضرورت نہیں تھی، اس لیے پیسہ اسی طرح سیلری ویسٹیج کی طرف جا رہا ہے۔ چونکہ PIA ایک سرکاری ادارہ ہے تو اکثر سرکاری نوکریوں کو لے کر کہا جاتا ہے کہ ایک دفعہ سرکاری نوکری مل گئی تو لائف سیٹ ہے، پھر چاہے جیسے مرضی ڈیوٹی کرے، ایز کمپیئر ٹو پرائیویٹ نوکری جہاں پر آپ کو نیت سے کام کرنا پڑتا ہے اپنی گروتھ اور باس کی خوشی کے لیے، اور یہاں پروفٹ کمیشن آپ کی موٹیویشن رہتا ہے۔ اس لیے پاکستان ایئر لائن کیسے کامیاب ہوتا؟ اور ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ 1955 میں پاکستان ایئر لائن نیشنلائزڈ ہو چکی تھی اور 1990 تک ایئر لائن کافی اچھی چلی تھی، دنیا میں ورلڈ کلاس ایئر لائن تھی، دنیا کی ون آف دی بیسٹ ایئر لائن کنسیڈر کیا جاتا تھا، اور جبکہ یہ ایک نیشنلائزڈ ایئر لائن تھی، شاید اس لیے کہ اس کی ٹاپ مینجمنٹ موٹیویٹڈ تھی، اچھا کام کر رہی تھی۔ PIA کے سالانہ لاسز کی بنا پر اب پاکستان گورنمنٹ اس بیچنے پر مجبور ہے۔ قطر نے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کو خریدنے کی دلچسپی ظاہر کی،
کیا پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن پرائیویٹائز ہونے کے بعد دوبارہ کامیاب ایئر لائن بن پاتی ہے دنیا میں، واپس سے اپنا کھویا مقام حاصل کر پاتی ہے؟ اس کا فیصلہ تو وقت ہی کرے گا. لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ آج کے دن اگر ہم دنیا کی بیسٹ ایئر لائنز کو دیکھیں، جیسا کہ سنگاپور ایئر لائنز، ایمریٹس، اتحاد، جاپان ایئر لائنز اور لفتانسا، اس کی لمبی لسٹ میں آپ کو یہاں نیشنلائزڈ ایئر لائن بھی ملیں، یعنی وہ ایئر لائنز جن کو گورنمنٹ کنٹرول کرتی ہے، جیسا کہ ایمریٹس اور اتحاد 100% گورنمنٹ کنٹرول ایئر لائنز ہیں. میری رائے یہ ہے کہ ایئر لائنز کی ڈیولپمنٹ پر پرائیویٹائزیشن یا نیشنلائزیشن سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ اچھی مینجمنٹ اور ڈیسیجن میکنگ ہی ایک ایئر لائن کو بلندیوں تک پہنچاتی ہے. تو ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے امید ٹی وی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے، اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے.